बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कल हमने नज़म बरसात की बहारें के पहले बंद की तशरीह सीखी थी। आज हम अल्लामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल यानी शायर मशरक़ की एक नज़म पेवस्तर शजर से उम्मीद बहार रख के पहले दो इशार की तशरीह सीखने की कोशिश करेंगे। आपसे मुझे उम्मीद है जी कि आपने उसको जो मैंने काम दिया था वो याद भी किया होगा और मज़ीद भी आज हम सीखेंगे जी कि अल्लामा इकबाल इन दो अशार में क्या कहना चाहते हैं, उसमें हमारे लिए क्या सबक है। क्योंकि थोड़ी सी बात अगर हम बात कर लें अल्लामा इकबाल के अशार की या पूरी शायरी की बात कर लें, थोड़ी सी बात करेंगे इस पर कि अल्लामा इकबाल की शायरी का महवर व मरकज़ एक ही है, उम्मत मुसलमान की बेहतरी, उम्मत मुसलमान का इत्तेहाद इत्तफाक और अपने दीन के मुताबिक चलने की तलकीन। ये है अल्लामा इकबाल की शायरी। और अल्लामा इकबाल की शायरी में मरकज़ी जो ख़्याल है वो है नौजवान का, जिसमें उन्होंने किसी शहीन को साथ कंपैरिजन किया है, आप जैसे लोगों का, आप जैसे बच्चों का, मुस्लिम उम्मा के बच्चों का, कि आप शहीन हैं। तो शहीन तो वो परिंदा होता है जो ऊंची उड़ान उड़ता है और घबराता नहीं है, परेशान नहीं होता, कभी मेहनत से नहीं घबराता, और वो तो घर भी नहीं बनाता कि वो कहता है जी कि नहीं बने हुए घर में मैंने नहीं रहना, मैं तो पहाड़ों की चोटियों पे रहना है। तो ये कंपैरिजन है। तो अल्लामा इकबाल की शायरी बहुत ज़्यादा है, इस पे तो बात की जाए तो हमारे पास तो इतना वक्त कई सदियां लग जाएं, और सदियां लग रही हैं बच्चों के अल्लामा इकबाल को इस दुनिया से गए हुए तकरीबन कोई 90 ईयर के करीब या 85 ईयर हो गए हैं। तो अभी तक कई एक एक शेर पे किताबें लिखी गई हैं। तो हमारे बस में तो नहीं है कि अल्लामा इकबाल की शायरी को पूरा समझ सकें, लेकिन कोशिश करेंगे जी कि आपको जो अल्लामा इकबाल इन अशार में कहना चाहते हैं वो हम आपको समझा सकें। तो आपने उसी तरह जिस तरह पहले बताया जी कि नज़म का उन्वान लिखना है, पेवस्तर शजर से उम्मीद बहार रख, शायर का नाम अल्लामा मोहम्मद इकबाल। तो बच्चों एक बात, शायर का नाम लिखते हुए ये बात ज़हन में रखें कि नाम पूरा लिखें, शायर का नाम पूरा लिखें, किसी शायर का भी है, चाहे वो गज़ल की कर रहे हैं या नज़म की कर रहे हैं। उसके बाद तशरीह का हेडिंग दें यानी सुर्खी दें, उसके बाद आप लिखना शुरू कर दें। इस शेर में शायर कहते हैं कि जो फिर बात आपसे बुक में लिखी हुई याद करते हैं वो लिखें, और कुछ हम बताते हैं वो भी लिखें। तो इसी में दो अशार में पहला शेर है कि डाली गई जो फसल ख़ज़ां में शजर से टूट, डाली टहनी को कहते हैं। ख़ज़ां का मौसम यानी जब पत्ते झड़ जाते हैं, दरख्त उससे पत्ते झड़ जाते हैं, और बाहर से पहले ये जो अभी मौसम चल रहा है ये ख़ज़ां का मौसम है जिसमें पत्ते झड़ जाते हैं, तो उसके बाद बहार आती है। शजर कहते हैं दरख्त को, टूट अलग हो जाना, यानी यहाँ पे इस्ताराती तौर पे, यानी उनका मकसद तो कुछ और है, लेकिन लफ्ज़ों का इस्तेमाल उन्होंने शजर और टहनी का यहाँ पे ज़िक्र किया है। यहाँ पे जो डाली यानी टहनी जो है उसे फ़र्द को, यानी हम लोग जो उम्मत मुसलमान के फ़र्द हैं उन्हें ये करार दिया है जी कि हम, और शजर जो है उम्मत मुसलमान को का है, डाली जो है ये फ़र्द को का है, उम्मत मुसलमान के फ़र्द को, और शजर जो है उम्मत मुसलमान को का है। तो यही बात की जा रही है कि कोई भी फ़र्द जो है, वैसे लफ्ज़ी मतलब तो उसका ये कि जो भी टहनी जो है अपने दरख्त से अलग हो फसल ख़ज़ां में, यानी ख़ज़ां के मौसम में जब पत्ते झड़ जाते हैं और दरख्त खाली खाली से नज़र आते हैं और फूल भी नज़र नहीं आते, तो उसे फसल ख़ज़ां कहते हैं। जैसा कि आजकल का दिन चल रहे हैं जनवरी फरवरी दिसंबर जनवरी फरवरी में, तो इसे ख़ज़ां का मौसम कहते हैं। तो जो टहनी जो है अपने दरख्त से ख़ज़ां के मौसम में अलग हो जाए, मुमकिन नहीं है हरी हो स्याबे बहार में, हरी हो दोबारा उस पर पत्ते लगे, स्याबे बहार जब बहार का मौसम आता है, और सहाब जब बारिश बरसती है, तो अमूमी तौर पे ये तसव्वुर किया जाता है जी कि अभी जैसे मौसम मैंने बता रहा हूँ आपको जी कि चल रहा है, तो अभी ख़ज़ां हैं, जो टहनियाँ जो पत्ते अपने दरख्त के साथ लगी हुई हैं उन पे तो उम्मीद है जी बहार आ जाएगी, यानी वो नए पत्ते भी उग जाएंगे, नए टहनियाँ भी निकल आएंगी उन दरख्तों से, नए फूल भी उगाएंगे। लेकिन अगर हम बात करें जी कि वो टहनी जो अलग हो जाए, तो लाजिम बात है जो अलग होगी दरख्त से
وہ سوکھ جائے گی اور وہ کسی کام جلانے کے کام ہی آئے گی اور تو کسی کام کی نہیں آئے گی۔ اسی لیے علامہ اقبال نے اس شعر میں یہ کہا ہے جی کہ اے امت مسلمہ کے فرد، تو اپنے درخت سے ٹوٹنا نہیں ہے، یعنی امت مسلمان کے ساتھ رہے، غیروں کے ساتھ نہ رہے یا الگ نہ ہو جا، کہ جب تو درخت کے ساتھ جیسے ٹہنی رہتی ہے تو اس کے ہرے ہونے کی امید ہے، تو اگر تو جڑا رہے گا، ساتھ رہے گا، اٹیچ رہے گا، تو تجھ پہ بہار آ جائے گی، جس طرح کہ اگر اس شخص کی طرح یا اس ٹہنی کی طرح نہ ہو جانا جو الگ تو ہو جاتی ہے، تو پھر اس پہ کبھی بھی جتنی مرضی بارشیں برس جائیں، جتنی مرضی بہاریں آ جائیں، وہ ہری کبھی بھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ یہ سائنس کا اصول بھی نہیں ہے اور ویسے بھی نہیں ہے کہ جو اسے نہ پانی ملے گا نہ خوراک ملے گی تو وہ کیسے ہری ہو سکتی ہے۔ اس لیے لازم ہے جی کہ امت مسلمہ کے ہر فرد کو اپنی قوم کے ساتھ جڑا رہنا چاہیے، تاکہ وہ ایک نہ ایک دن مسلمانوں پہ ضرور عروج آئے گا، جیسے کہ پہلے تھا۔ تو ٹھیک ہے، امت مسلمہ زوال کا شکار ہے، لیکن ایک دن ضرور آئے گا جی کہ مسلمان پہ ضرور عروج آئے گا۔ دوسرا شعر ہے جی، ہے لازوال عہد خزاں اس کے واسطے۔ لازوال جسے زوال نہ ہو، جو ہمیشہ رہے، تو اس شخص کے لیے عہد خزاں، عہد کہتے ہیں زمانے کو، وقت کو، خزاں کا وقت، کہ جو ٹہنی الگ ہو جاتی ہے، اسی بات کو آگے لے کے چلتے ہیں، اس پہ پھر خزاں ہمیشہ کے لیے، عہد خزاں اس کے واسطے، لازوال کہ اس کے لیے ہمیشہ خزاں اس پہ رہے گی، کبھی بھی بہار نہیں آ سکتی، کیونکہ جو درخت سے الگ ہو گئی ٹہنی، اس پہ بہار کا کوئی اصول، کوئی ضابطہ، کوئی قانون قدرت ہے نہیں کہ وہ اس پہ بہار آ جائے، کچھ واسطہ نہیں ہے اسے برگ و بار سے۔ برگ کہتے ہیں پتے اور پھل، برگ ویسے پھولوں کو کہتے ہیں، پتوں کو بھی کہتے ہیں، اور بار پھل کو کہتے ہیں۔ یہ بات آپ نے بچوں دیکھا ہوگا جی کہ کوئی بھی پھل جب پیدا ہوتا ہے تو پہلے اس کے پھول کھلتے ہیں، پھول کھلنے سے پہلے اس درخت کا ہرا بھرا ہونا ضروری ہے، پھر پھول کھلتے ہیں، پھر اس پہ پھل لگتے ہیں، آم کا دیکھ لیں، کینو دیکھ لیں، امرود دیکھ لیں، یہ ساری چیزیں پہلے پھول سے پھل بنتی ہیں، اور اس پھول اور پھل کے لیے لازم ہے جی کہ وہ درخت جو ہے وہ ہرا بھرا ہو۔ لیکن جو ٹہنی کسی بھی درخت سے الگ ہو جائے تو اس پہ یہ ممکن نہیں ہے کہ کبھی بہار آئے، اور نہ ہی یہ ممکن ہے جی کہ اس پہ پتے بھی لگیں اور کبھی اس پہ پھل بھی لگے۔ تو امت مسلمہ کو یہی میسج دیا جا رہا ہے کہ اے امت مسلمہ کے فرد، تو کبھی بھی اپنی قوم سے علیحدہ نہ ہونا، اور اس امید کے ساتھ اپنی قوم کے ساتھ رہنا کہ ایک دن ضرور آئے گا جی کہ مسلمان قوم پر عروج آئے گا۔ اور بچوں، اگلے اشعار میں علامہ اقبال نے یہ بھی بتایا اور اپنی پوری شاعری میں بتایا ہے جی کہ امت مسلمان پر ایک ہی طریقے سے عروج آ سکتا ہے، وہ ہے جی کہ قرآن اور اسلام کی تعلیمات پر عمل کر کے، جیسا کہ ہمارے اسلاف جو ہیں، ہمارے آباء و اجداد، ہمارے بڑے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے اولیاء کرام تک کی زندگی کو جب ہم دیکھتے ہیں تو مسلمان امت پر اس لیے عروج تھا کہ مسلمان جو ہیں قرآن اور سنت کے مطابق اپنی زندگیاں گزارتے تھے۔ جب ہم نے یہ اس کی تعلیم، قرآن کی تعلیمات کو چھوڑ دیا، اسلام کی تعلیم کو چھوڑ دیا، تو پھر ہم نے اسلام سے دوری اختیار کر لی، جس کی وجہ سے ہم پہ زوال ہے۔ جبکہ ایسا ممکن نہیں ہے کہ اس وقت 56 ممالک ہے دنیا میں، مسلمان ممالک، لیکن ہر جگہ پہ مسلمان پہ ظلم ہو رہا ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے قرآن سے دوری۔ تو بچوں، ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنی زندگیاں قرآن و سنت کے مطابق گزاریں، تاکہ ہم بھی اللہ کا کرم ہو، اللہ ہم سے راضی ہو، اور ہم پر بھی جو پریشانیاں مسلم امت پر ہیں وہ ہماری پریشانیاں ختم ہو جائے، جیسے کشمیر ہے، فلسطین ہے، چچنیا ہے، شام ہے، ان علاقوں میں ہمارے مسلمان بھائیوں پر ظلم غیر مسلم کر رہے ہیں، تو یہ مظالم ختم ہو جائیں، ان لوگوں کو بھی آزادی نصیب ہو جیسے کہ ہم آزاد ہیں، اور ہمیں ان کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے اور اپنے معاملات بھی ٹھیک کرنے چاہیے تاکہ اللہ ہم سے راضی ہو۔ تو پیارے بچوں، یہ تھے 2 اشعار جو میں نے آپ کو سمجھائے۔ تو بچوں، آپ نے ایسے کرنا ہے کہ اسی نظم پہ بستر شجر سے امید بہار رکھ کے شعر نمبر 3 اور 4 کی تشریح آپ نے یاد کرنی ہے شرح سرمایہ سے، اور اس بات کا خیال رکھنا ہے آپ نے خاص طور پر کہ آپ نے جب اشعار کی تشریح یاد کرتے ہیں
تو اس کا یہ ادھر ادھر کی باتیں نہ کریں، جو شعر میں علامہ اقبال نے یا کسی اور شاعر نے کہا ہے آپ اسی کی تشریح کریں تاکہ آپ کی تشریح بہت اچھی سی ہو سکے۔ امید ہے جی کہ آپ کو میری بات سمجھ آ گئی ہوگی، اور انشاءاللہ اگلے کسی لیکچر میں آپ سے ضرور ملاقات ہوگی۔ آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ۔